اور انشاءاللہ آپ بے فکر رہیں، آپ کا یہ گاؤں، آپ کی یہ یونین کونسل، انشاءاللہ آپ صاحب یہاں پہ ترقیاتی کام کرائیں گے. جناب یہ کچھ نام مجھے دیے گئے ہیں، میں تو پابند ہوں. یہ ڈوب ڈالی سے صوبے دار ظفر صاحب کی زیر نگرانی، جس میں کرکٹ ٹیم ڈوب ڈالی بھی شامل ہے، اور جناب حافظ تنویر صاحب غلہ منڈی والے، جناب قیصر ندیم صاحب غلہ منڈی والے آپ ہیں، اور حاجی محمد اسلم صاحب، حاجی گلباز امان اور بابو حیات صاحب، جناب چاچا شاہ نواز صاحب اور جلانی صاحب، ملک نظر حسین امان، ملک محمد عبداللہ، صوبے دار انور صاحب اور ماسٹر حاجی اشرف صاحب، اور جن لوگوں کے نام رہ جائیں برائے مہربانی آپ محسوس نہ کریے گا، انشاءاللہ پروگرام چل رہا ہے میں کر دوں گا. اور سٹیج پہ جناب حاجی طارق امان صاحب، جناب ایڈوکیٹ افضل صاحب، اور ڈھوک گلسر سے جناب ندیم رضا صاحب. میں تمام جتنے بھی لوگ جنہوں نے یہ کوشش کی، میں تمام کا مشکور ہوں، اور صوبے دار ظفر کی جانب سے، اہل آنی ڈھوک ڈالی کی جانب سے، اور خصوصاً کرکٹ ٹیم ڈھوک ڈالی کی جانب سے میں تمام ماں باپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ نہ صرف تشریف لائے بلکہ آپ کا پکا پکا ووٹ ہے انشاءاللہ. اب میں دعوت خطاب دے رہا ہوں جناب حافظ شیر خان صاحب کو. مختصر وقت میں یہ آپ کے سامنے اپنا کچھ دل کی بات کہیں گے. آپ کی تالیوں میں تشریف لاتے ہیں حافظ شیر خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب قابل عزت کرنا سلطان سرخرو صاحب، دیگر معزز مہمانوں، دوستو، السلام علیکم. میری اپنی بھی بڑی سخت طبیعت خراب ہے، کرنا صاحب ابھی جلدی یہ جناب انتخابی جلسہ اور ضمنی الیکشن ہے. ضمنی الیکشن جس علاقے جو ہونا، الحمدللہ اس علاقے بڑے ترقیاتی کام ہونے، کیونکہ حکومت وقت نمائندہ کھڑا ہونا آسان کامیاب کرانے واسطے لوگوں نے مسائل حل کرنے کی پوری کوشش کرنے، لیکن بدقسمتی ہوئی سڑے ہلکے بچ کہ ایک تو ایک سردار پہلے فروخت ہو گیا، تو ان تو خیر وڈے ہیں، پر جڑے سڑے بچوں سڑے سفید پوش ہے دل انہیں بھی نہیں کیتے، انہیں آ کے جناب پیچھے اسی بھی کون آ رہا نہیں جی، اسی بغیر سارے تو بھی نہ آ رہا سیدھا سادہ کر بھی کوئی جگہ نہیں، سیدھا وہاں پر سر حضور کی گفتگو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اسی جی حضور حاضر ہاں، اور دونوں سیدھے وچوں سیدھے تو تھوڑی پنجی نہ بنے ہوں جناب کے ہو نہ ہوئے نہ بغیر قیمت تو چلے گئے. الحمدللہ میں نے بھی زمین خریدنے واسطے میری ٹیم نے پوری جدوجہد ہوئی، سی ایم ہاؤس کی ٹیم آ گئی مذاکرات کرنا چاہنی، میں کہا بسم اللہ ویلکم، میں مذاکرات کرنے واسطے تیار ہوں. میری یونین کونسل نے پیکج تر کو لے لے کہ نہیں نہیں تو سیٹ خالی کیا تھوڑا فیوچر صاف ستھرا ہو سی اب وہ تجھے ہی نمبر ہو سی، میں کہ جلے میں لوگوں کی خدمت واسطے نکلا میرا آخری نمبر ہو سی، میں آخری نمبر واسطے بتنا جب میں یونین کونسل کی خدمت کرے سی میں نے جتیا کیا تھا تم سیٹ لوگ لٹے کے تو تھوڑے رکھے لٹے جنا اسی آپ گلا بن رہے جو حرکت ہونی پہ جس چیز کا آغاز کیا جا رہا یہ روایت نہ پین بہت اچھا پیغام ہے، ورنہ گھر چھپنے جانے میں سی
مال اسلام آباد پوری سٹی وچ ہیں میں نوجوانا سن کرنے دا پروگرام دا آغاز کیتا تے تواڈے اپنے واسطے تئی پیدا ہوئے سی نبی ابراہیم علیہ السلام جدوں تو اس ایک دا آغاز کیتا ہے پہلا شخص ڈھوک ڈالی تو سیدھا احسان پھیلائے تو بیرونی ملک روزگار اس سلسلے آ گیا الحمدللہ آج اس نے پوری ٹیم فیصل کی قیادت وچ تہاڈا بھرپور ساتھ دے رہی کیونکہ سٹی دے ضرور نہیں جانتے کوئی مفادات جنگ نہیں اگر الیکشن چیئرمین بننا مقصود ہونا ان جڑے فریچر بیٹھے انہوں کو زیادہ ماں پیو ترجیح دینے واسطے یار میں نہ میں چیئرمین نہ بننا لوگوں کی خدمت کرو لوگوں کی خدمت کرو کرنا صاحب آج اس آدمی نہ واسطہ جو اسے امیدوار ہے اللہ نے قسم اس کو سچا بندہ میں ہور کوئی نہیں ویکھے گا کھڑا جواب دینا لیکن اصل کھڑا نہیں چاہیے اصل لوٹیرا چاہیے اصل دھوکے باز چاہیے لیکن اتنے فنکاریاں ہو چکی ہیں اور الحمدللہ نوجوان اپنے حقوق واسطے نکل چکے ہیں اپنے حقوق کو بغیر گھر واپس نہیں لے گئے میری دنیا کو سلام الو بٹ گنین گرل بٹ فیٹ کرنے واسطے ڈرامے دمکانے واسطے انٹرنیٹ لوگ نے بشیر صاحب سوچ سمجھ کے آنا ان آپ لوکل گلو بٹا بھی سمجھا دو اتنے ڈنڈا نہیں چلنا تو صرف پیار چل سی ڈنڈا نہیں چلنا یہ ڈھوک ڈالیے نہ مقام ہے ڈھوک ڈالیے نہ وجود ہے اس نوجوان کرنٹ ہے یہ نوجوان اپنے حقوق مرنے واسطے نکلا تھوڑی نہ کوئی ظلم جاتی کرنے واسطے نہیں نکلا انہوں نے راستے نہ روکے مجھے انہوں نے ساتھ دیتا مجھے آج نہ دیسو کل دیسو یہ تاریخ انشاءاللہ تاریخ جاری رہ سی جب تک ہم حقوق نہیں ملے انشاءاللہ بہت شکریہ ہے ٹائم نے کمی مہربانی ماشاءاللہ حافظ شیر خان صاحب نے